حضرت خواجہ محمد چشتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عارف اس شخص کو کہتے ہیں کہ تمام جہان کو جانتا ہے. اور عارف معنی بھی ہوتے ہیں اللہ کو پہچاننے والا. عارف کے معنی ہوتے ہیں اللہ کے معرفت کو جاننے والا. تو خواجہ والی فرماتے ہیں کہ عارف اس شخص کو کہتے ہیں کہ تمام جہان کو جانتا ہو اور عقل سے لاکھوں معنی پیدا کر سکتا ہو اور بیان بھی کر سکتا ہو اور محبت کے تمام دقائق کا جواب دے سکتا ہو اور ہر وقت بحر میں تیرتا رہتا ہو تاکہ اسرار الہی اور انوار الہی کے موتی نکال سکے اور دیداور جوہریوں کو پیش کرتا رہتا ہے. جب وہ اسے دیکھیں تو پسند کرے ایسا شخص بے شک عارف ہے. اور کہا کہ عارف ہر وقت وسوسہ عشق میں مبتلا رہتا ہے اور قدرت خدا کی آفرینش میں متحیر رہتا ہے. اگر کھڑا ہے تو بھی دوست کے خیال میں اور اگر بیٹھا ہے تو بھی دوست کے ذکر میں اور سویا ہے تو بھی دوست کے خیال میں متحیر جاگتا ہے تو بھی دوست کے حجاب عظمت کے گرد طواف کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. عارف کی ایک علامت تو یہ بھی ہے کہ وہ ہر وقت مسکراتا رہتا ہے. جس وقت عارف مسکراتا ہے اس وقت عالم ملکوت میں مغرب اسے دکھائی دیتے ہیں. بس جو کچھ ان سے ظاہر ہوتا ہے وہ اس کے مسکرانے کے سبب سے ہوتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا بات ہے.